أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد السلام عليكم امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس میں پریشان ہونے والی بات نہیں ہے کہ وہ انٹرنیٹ پہ میرے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں کیا نہیں، مجھے اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ یہ اچھا ہے سب ان کا، وہ جو ان کے اندر ہے نا وہ باہر آ جائے گا، دنیا دیکھے گی اور آپ مجھے بھی دیکھ لیں میں کیا کر رہا ہوں، تو ان کو بولنے دیں۔ اچھا ہے وہ کھل کے سامنے آ جائیں تاکہ لوگوں کو بڑا پتہ لگ جائے کہ یہ کیا ہے، یہ کیا تھا یا کیسے کر رہے ہیں۔ باقی رہا کہ ویکسین کی بات، تو ویکسین کی بات میں اس لیے کر رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے پیچھے سے وہ ویکسین ٹھیک ہو، آگے سے تبدیل ہو جاتی ہے۔ یار اتھے ساڑھے کو دو نمبر مال بڑا باندھا پیا ہے، ساڑھے کچھ لوگ خود بھی خراب ہیں، تو اس کو ذرا تھوڑا نا سیریسلی لینا چاہیے، دل پہ نہیں لگا لینا چاہیے، کیونکہ وی ڈونٹ ٹرسٹ اور اون پیپل رائٹ ناؤ ان دا سچویشن دے کین ڈو اینی تھنگ، بیکوز اگر مجبور ہوں گے لوگ تو وہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے میں نے کہا کہ جی ان کی باقاعدہ چیکنگ کر کے وہ جو سٹاف آتا ہے یا ملتا ہے اس کو بغور چیک کریں اور اس کے ساتھ سٹاف بھیجیں تاکہ وہ راستے میں تبدیل نہ ہو، یہ بات ہے۔ اس لیے میں پولیس اسٹیشن بھی گیا تھا کوئی ڈیڑھ سال پہلے، کیونکہ میں نے وہ دیکھا تھا انجیکشن کے بعد جو عرفہ کا جو میری چھوٹی بیٹی فرائیڈے جس کو بولتے ہیں اس کا جو بیہیویئر تھا نا وہ بہت چینج ہوا تھا، رونا لڑنا جھگڑنا شروع ہو گئی تھی، تو مجھے یہ کافی فیل ہوا تھا۔ تو یہ میں نے بات بھی کی تھی لیکن انہوں نے نا باتوں میں ٹال دی، لیکن مجھے یقین نہیں آیا، پھر بھی میں گیا دوبارہ جا کے گڑا سنگھ میں گیا، میں نے کہا شاید دوبارہ نہ، کیونکہ اس وقت اعلان سے ہی مجھے یاد آیا تھا، جب اس وقت اعلان ہوا تھا تو مجھے یاد آیا تھا یہ بات۔ تو یہ بات میں نے فائدے کے لیے کی، دنیا کے فائدے کے لیے کی، یہ میں نے کسی کے اوپر الزام نہیں لگایا۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔